प्रोग्राम में बात करेंगे वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की, जिन्होंने चश्मा 3 न्यूक्लियर पावर प्लांट का इफ्तिताह किया। ये पावर प्लांट 340 मेगावाट बिजली पैदा करेगा और वजीर आजम ने इफ्तिताह के मौके पर कहा कि 2018 तक लोड शेडिंग खत्म करना उनकी हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है। दूसरी जानिब पीपल्स पार्टी के कल के इस ऐलान के बाद कि उनके चेयरमैन और शरीक चेयरमैन दोनों बाई इलेक्शन में लड़कर कौमी असेंबली में आएंगे, आज बिलावल हाउस के तर्जुमान ने इस बात की वजाहत की कि कौमी असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सैयद खुर्शीद शाह ही रहेंगे। और आखिर में कुछ बात उन चहमगोइयों की जिसके मुताबिक वजारत दाखिला ने नए कानून का मुसव्वदा तैयार किया है जो तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान और इंसदाद दहशतगर्दी के क़वानीन को मिलाएगा। इसके तहत तहकीकाती एजेंसियों को 90 दिन तक मुल्ज़िमान को रखने की इजाज़त होगी और दहशतगर्दी के केसेस सुनने के लिए फौजी अदालतों को मुस्तकिल कर दिया जाएगा। बोल बोल पाकिस्तान में खुशामदीद, मैं हूँ बिमिनी सेठी। मैं नुसरत जावेद। 05126002728 हमारे टेलीफोन नंबर हैं। जैसे ही आप कनेक्ट होते हैं आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा बराए मेहरबानी फ़ोन मिलने से पहले अपने टेलीविज़न की आवाज़ बंद करें और हमसे कनेक्ट होते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप हमसे सोशल मीडिया पे भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/bulbulpakistan1। अगर आप हमें ट्वीट करना चाहते हैं, हमारा ट्विटर हैंडल है bulbulpakistan_, bulbulpakistan@dawnnews.tv पे आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। और हमारे फेसबुक और यूट्यूब के जो पेजेस हैं और चैनल है यूट्यूब का, उस पर आप हमें लाइव स्ट्रीमिंग के जरिए इस वक्त देख सकते हैं। नुसरत साहब, मुझे पता है आज की पहली दो कहानियाँ बहुत हल्की हैं, आप ज़रूर मुझे कुछ डांटेंगे तो बिल्कुल नहीं बता दें। नहीं, वो पहली और दूसरी बिल्कुल नहीं। अच्छा, मैं तो बल्कि घबरा गया हूं। आपने आज ऑन एयर जाने से पहले मुझे कहा है कि आप मेरे बगैर ये प्रोग्राम करने में ये नहीं कहा, और ज़्यादा कॉन्फिडेंट महसूस करेंगे। बिल्कुल मिसरिप्रेजेंट मत। बहरहाल ये है कि मेरी आप व्यूअर्स को बहुत मिसलीड कर रहे हैं। जब तक आप मुझे आप मुझे बर्दाश्त कर सकती हैं, मैं हाथ बांध कर आपसे सिर्फ एक क्यों चाहते हैं कि आज एक टॉरेंट ऑफ अब्यूज ट्विटर के ऊपर अब मुझे मिले कि आप क्या समझती हैं अपने आप को? आप मुझे बर्दाश्त कर सकती हैं क्योंकि आज मैंने एक वाक़तन इंतहाई संजीदा मौजू की तरफ आना है। ये जो लॉ वाला है जी, हाँ, यस डेफिनेटली, ये बहुत संजीदा मामला है। लेकिन फिल वक्त उस तरफ आने से पहले मैं आपसे ये दरख्वास्त करूंगा कि जो मैंने धक्के खा के सीखा है ना, जब भी कभी सियासतदान का बयान आए, सियासी जमात का बयान आए, क्लैरिफिकेशन आए ना आए, उसको इधर से सुन के इधर से टक। ठीक है, नहीं सही। अभी आपने दूसरी खबर बनाई हेडलाइन में, कहां से? बिलावल हाउस के स्पोक्स पर्सन क्लैरिफाइज, वजाहत करते हैं कि खुर्शीद शाह जो हैं, खुर्शीद शाह जो हैं वो ऑपोजिशन लीडर रहेंगे। बिल्कुल। अब जब हम ऑन एयर जाने वाले थे तो टिक्कर पर टिक्कर चल रहे हैं कि खुर्शीद शाह साहब फरमा रहे हैं कि लीडर ऑफ द ऑपोजिशन बिलावल भुट्टो होंगे, मैं उनका एडवाइजर हूंगा। तो बीबी अभी 4 घंटे की क्लैरिफिकेशन कर दी उन्होंने। भाई अब देखो ना, अब बिलावल हाउस जाने और खुर्शीद शाह जाने। अब ये उसी तरह की बात है कि जब मैं तुम्हारे पाँव पढ़ के कहूँ कि बीबी तुम अकेले ही प्रोग्राम करो तो तुम क्या कर लोगी? तो शाह साहब जब खुद तैयार हैं कि वो छोड़ दें तो फिर क्या तू ना आया तो हम चले आए। अच्छा, नहीं, ये मैंने ज़ाहिर उस वक्त देखी नहीं थी। जो कल मैं जो आपसे अर्ज किया था, आप इस बात को देखिए। खुर्शीद शाह साहब मेरे दोस्त हैं, मैं उनकी बेपनाह इज्जत करता हूं और मैं 2010 के सैलाब के दिनों में सखर में था। ठीक, इस शख्स ने दीवानों की तरह जो है अपने हल्के के लोगों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए काम किया। उस जमाने में कंट्रोवर्सी चल रही थी कि यहाँ से अगर कट मिल जाता तो जैकबाबाद तबाह ना होता, फलाना होता। उस सारे का ब्लेम बेचारे खुर्शीद शाह ने लिया। ठीक, खुर्शीद शाह के बारे में ये जो होता है ना जी, फ्रेंडली ऑपोजिशन है, ये है वो है, उनका एक स्टाइल है, वो नर्म गो हैं, फ्लेक्सिबल हैं, लचकदार हैं, लेकिन कुछ चीजों पे वो बहुत डट जाया करते हैं। ठीक, अब उनका मसला ये है, आप अगर तारीख में थोड़ा सा जाएं तो जब इनकी ये पहली हुकूमत थी ना नवाज शरीफ साहब की, तो उस वक्त पीपल्स पार्टी में दो सोच थी। क्योंकि जब नवाज शरीफ साहब का इख्तलाफ झगड़ा शुरू हुआ
غلام اسحاق خان صاحب سے تو فاروق لغاری صاحب مرحوم اور آفتاب شیرپاؤ صاحب جو بھی زندہ ہیں اور چودھری الطاف حسین مرحوم، ان تینوں افراد کا یہ خیال تھا کہ ہمیں غلام اسحاق خان صاحب کے ساتھ مل جانا چاہیے. ٹھیک. اور جس طرح نواز شریف صاحب نے اس وقت غلام اسحاق خان اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر ہماری گورنمنٹ کو ٹرم مکمل نہیں کرنے دی تھی، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ان کی ٹرم مکمل نہ کرنے دیں. ٹھیک. اس سوچ کے ایک پیرلل سوچ تھی جس میں افتخار گیلانی صاحب تھے، خورشید شاہ صاحب تھے اور عبدالستار بچانی صاحب تھے. ٹھیک. یہ تینوں کہتے تھے کہ جی ٹھیک ہے ہمارے ساتھ نواز شریف نے زیادتی کی، لیکن ہمیں ایک اصولی موقف لینا چاہیے، اور وہ یہ ہے کہ غلام اسحاق خان کو بحیثیت صدر جو ہے کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ عوام کی منتخب کردہ اسمبلی کو گھر بھیجے. کوئی بات نہیں، ہمارے ساتھ زیادتی ہوئی لیکن ہمیں یہ پوزیشن لے لینی چاہیے. ٹھیک. تو وہ تو پھر بہت جمہوری بات ہے. سیدھی سی بات ہے کہ اس وقت آصف علی زرداری جیل میں تھے. انہیں کون سی گیم پسند آ رہی ہوگی؟ گیم کون سی لائن پسند آ رہی ہوگی ان دونوں میں سے؟ جو جیل میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو کون سی جیل میں بیٹھے ہوئے شخص کو تو کہ مکہ کرو اپنا غلام اسحاق خان کے ساتھ. پہلی والی نا ان کا فائدہ ہوا، انہوں نے بھی ایک دکھایا کہ وہی رویداد خان صاحب جو اصول کے یہ وہ ایمانداری کے چیمپئن ہیں، وہی ملنے گئے بی بی کو جب گورنمنٹ توڑی. تو انہوں نے کہا کہ جی وزیر کہ آپ کس کس کو وزیر بنانا چاہتی ہیں؟ انہوں نے کہا آصف علی زرداری اور بجلی کا وزیر ہوگا. تو انہوں نے کہا یہ تو نہیں مانے گا بابا وہ، لیکن لے کر گئے وہ فوراً مانے غلام اسحاق خان، وہی غلام اسحاق خان جنہوں نے گورنمنٹ ڈسمس کی تھی. تو آصف علی زرداری نے ایک حوالے سے پوائنٹ پروو کیا کہ یہ ہے ان کا پرنسپل پن. ٹھیک ہے فائن. کہ وہی شخص جس نے بی بی کی گورنمنٹ توڑی تھی اور مجھے جیل میں بھیجا، وہی مجھ سے اوتھ لے رہا ہے منسٹر. ٹھیک ہے نا بات؟ کیسے وقت بدلتا ہے. دوسرا پھر مسئلہ یہ ہوا کہ ابھی یہ جو جب ابھی بی بی شہید نہیں ہوئی تھی تو الیکشنز ہو رہے تھے، تو خورشید شاہ کو جس علاقے سے کھڑا کیا گیا، سکھر میں 2 سیٹیں، ایک میں دیہی کنٹینٹ زیادہ ہے تو ظاہر ہے دیہی کنٹینٹ میں پیپلز پارٹی کی سیف سیٹ ہوتی ہے. بالکل. خورشید شاہ کو مجبور کیا گیا شہر والے حلقے سے کہ وہ ادھر سے، ٹھیک، وہ ایک حوالے سے روڑی بنتا ہے پرانا. رائٹ. اور ظاہر ہے کہ خورشید شاہ صاحب کے بھی اس پہ پریشان تھے. تو بی بی نے ان کو بلایا اور کہا کہ نہیں مجھے پتا ہے آپ محنتی، کیوں وہاں پہ اسلام الدین شیخ صاحب کو ایڈجسٹ کرنا. بالکل صحیح ہے. آصف علی زرداری صاحب کو نئے آنے والے لوگ اچھے لگتے ہیں. ٹھیک ہے، ان کو آگے فیوچر کا نظر آتا ہے. فیوچر نہیں، ریکنسیلیشن. اچھا چلے ریکنسیلیشن، جو واپس آنے والے لوگ. پھر تو شاہ صاحب نے انہوں نے کہا کہ کوئی بات نہیں، if you will lose خدا نخواستہ تو میں آپ کو سینٹ کا ٹکٹ. انہوں نے کہا جی ایک بات مجھے یہ پہلے میرے ساتھ کمٹ کریں کہ میں اگر یہ سیٹ نہ نکال پایا، میں جیت نہ سکا، تو میں سینٹ میں نہیں. اچھا نہیں جائیں گے، انہوں نے منع کیا کہ میں. تو خورشید شاہ کے اپنے جو ہیں وہ بات کرنی چاہیے، لیکن وہ کل جو میں نے آپ کو جس طرح بات کی تھی، اب انہوں نے دیکھا گیم یہ وہ خود آج سمجھ نہیں آئی نا. وہ ساتھ ہی اس نے بریک کر دیا. چلو یہ تم نے دیکھو نا خورشید شاہ نامہ کر دیا، تم پیپلز پارٹی میں ہمیشہ لے آتی ہو مجھے. اب میں نے سیریس بات پہ آنا ہے. چلے نہیں، وقفے کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے اور جو یہ قانون کی بات ہو رہی ہے اس پہ بھی بات کریں گے وقفے کے بعد. فیس بک پہ جائیے، لکھیے بول بول پاکستان، ہمارے پیج کو لائک کریں، کوئی سوال ہو یا کامنٹ ہو لکھ کے ضرور بھیجیں. جسٹ ون تھنگ، صرف ایک چیز وہ یہ کہ بات عجیب ہے بنیادی طور پہ کہ بلاول بھٹو نیشنل اسمبلی میں ہو اور خورشید شاہ اپوزیشن لیڈر ہو. واٹ ایلس وڈ بی دا پوائنٹ آف برنگنگ خورشید شاہ ٹو دا نیشنل اسمبلی؟ یو تھنک کہ مطلب یہ عجیب سی بات نہیں ہوگی کہ خورشید شاہ صاحب لیڈر آف دی اپوزیشن ہوں اور بلاول ایم این اے ہوں بیٹھے میں، تو اور ورنہ پھر کیا مقصد تھا انہیں وہاں لانے کا؟ یہی مقصد ہوگا نا. مطلب دیٹس کل ڈرتے ڈرتے آپ کی خدمت میں یہی عرض کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن برائے مہربانی اب پیپلز پارٹی چھٹی، کیونکہ میں واقعتاً ایک آپ کے ساتھ بہت بنیادی اور انتہائی سنجیدہ مسئلہ ڈسکس کرنا چاہتا ہوں. نہیں، یہ بہت سنجیدہ مسئلہ ہے واقعی، جو کہ میں سمجھتا ہوں، میں فور وارن کر رہا ہوں. یہ جو حکومتی کیمپوں میں آپ کو آ رہا ہے نا، اب ستیہ خیراں کے راہیل صاحب چلے گئے، یہ وہ سب ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے. میں جس ابھرتے ہوئے مسئلے کی طرف اب ذکر کر رہا ہوں، اگر یہ مس مینج ہوا تو
آپ کو 6-8 مہینوں میں وہی دوبارہ فضا مل جائے گی. اوکے. اور ہم پھر کوسچن کرتے ہوئے نظر آئیں گے کہ کیا صرف مل اور فلانا 1 پیج اور 9 پیج. تو مس مینج یعنی کہ وہ کیے یہ ہو یا نہ ہو, مینجمنٹ کسی بھی جانب سے ہو, لیکن پرائمریلی سویلین محترمہ مس مینجمنٹ, یہ حکومت میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں, یو آر چیف ایگزیکٹو. ٹھیک ہے, قانون بھی آپ ہی نے بنانے. ٹھیک ہے, آپ کے بارے میں عوام کی ووٹوں سے منتخب ہوئے تیسری مرتبہ وزیر اعظم کے بارے میں غلط یا صحیح ہو سکتا ہے آپ نے پولیٹیکل گیمک کی ہو کہ ٹائم بائے کر رہے ہوں, لیکن لوگوں کو محسوس یہ ہوا کہ آپ طالبان کو ہمارے بھٹکے ہوئے بھائی کہہ کر ان کے ساتھ گفتگو کر رہے تھے. دری اسنا جنرل راحیل شریف جیسے پرو ایکٹیو جنرل نے کہا کہ انف از انف. سانحہ پشاور ہوا, he said nothing doing, اور آپریشن ضرب عزم شروع کر دیا. ٹھیک. چونکہ میں پھر کہہ رہا ہوں کہ رائٹ اور رانگ یہ تعصب بنا, اس آپریشن کی وجہ سے دہشت گردی کی وارداتوں میں یقیناً خاصی کمی آئی. کوائٹ, یعنی کہ ریمارکیبل آپ کو چینج نظر, جہاں ہر وقت ہو رہے تھے اب ہوتے ہیں, کم ہوتے ہیں. اب ظاہر ہے جب آپ چینج لاتے ہیں تو اس کا کریڈٹ تو پھر شیئر کرنا چاہیے تھا نا صرف مل کو, لیکن نہیں ہو پایا. اسی لیے جانے کی باتیں نہ کرو وغیرہ کا تذکرہ ہو گیا, اور بہت اداسی اور پریشانی اور عجیب و غریب, اور پھر لوگوں نے ایک انسٹیبلٹی کا پورا دور گزرا, بہت لمبا. یہ بھی نہیں کہ کوئی 2 ہفتے چلا ہو. یہ کیا یہ حکومت کی ذمہ داری نہیں تھی؟ ملٹری کورٹس, فوجی عدالتیں جو بنائی گئیں, یہ آئین میں ترمیم کے ذریعے بنائی گئیں, اور یہ عدالتیں بنانے کے لیے پیپلز پارٹی نے روتے ہوئے رضا ربانی صاحب نے, جو بھی چیئرمین سینٹ ہیں, ووٹ دیا. کیونکہ ایک اعتزاز احسن صاحب, رضا ربانی صاحب, ان سب کی ایک پوزیشن رہی ہے کہ جی ہم تو ساری زندگی ملٹری رول کے خلاف رہے ہیں, ہم رول آف لا پہ بلیو کرتے ہیں, انسانی حقوق اور وغیرہ اور وغیرہ اور وغیرہ. اور پیپلز پارٹی کا بھی ایک براڈر یہ رہا ہے کہ بھئی ہیومن رائٹس ایکسیٹرا ایکسیٹرا. لیکن وہ کڑوا گھون پیا. اب ہم لوگ جب یہاں پہ ٹیلی ویژن پر بیٹھتے ہیں تو کہتے ہیں ہمارے سیاستدان پارلیمان میں کیا ہوتا ہے, کیا رکھا ہے. لیٹس بی فیئر. یہ دسمبر 17 کو جمعے کا دن تھا, سینٹ چیئرمین نے از خود, یہ ڈان کی خبر ہے, گورنمنٹ شوڈ ایکٹ بیفور ملٹری کورٹ لا ایکسپائرز. اس سے پہلے, کیونکہ اس میں سن سیٹ کلوز ہے کہ 2 سال تک تھے نا وہ, 6 جنوری کو رات 12 بجے کے بعد فوجی عدالتیں رہنے کی کوئی گنجائش نہیں. مطلب رہیں گی نہیں نا قانوناً, they will not exist. بی بی آئین میں ترمیم کے بغیر ملٹری کورٹ کام کر ہی نہیں سکتا, مجھے اور آپ کو ٹرائی کرنے کے لیے. اس میں کڑوا گھونٹ پیپلز پارٹی والے کہتے ہیں ہم نے پیا, اپنی ساری زندگی کی ہم نے ریپوٹیشن خراب کی, ہم نے دستخط کیے, لیکن ہم نے یہ اچیو کیا. جب میرے جیسے لوگوں نے کہیں گے جی آپ تو رول آف لا, یہ کیا کیا, تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہم نے اے پی ایس یہ وہ, پھر ہماری بیوی شہید ہوئی تھی, یعنی یہ آرگومنٹ. لیکن ہماری اچیومنٹ یہ ہے کہ ہم نے سن سیٹ کلوز لگائی, کہ ہم نے جو پولیس کے علاوہ جو ادارے ہیں, آرمی اور رینجرز اور دیگر لا انفورسمنٹ ایجنسیز, ان کو ہم نے کہا کہ یس غیر معمولی حالات ہیں, لہٰذا ہم آپ کو دہشت گردی کا مقابلہ کرنے کے لیے غیر معمولی اختیارات دے رہے ہیں. اسی لیے وہ قانون بنا کہ آپ پہ اگر شبہ ہے کہ آپ دہشت گرد ہیں, ان کی سہولت کار ہیں وغیرہ وغیرہ, تو آپ کو 90 روز تک انویسٹیگیٹ کیا جائے گا. ٹھیک, اس پہ اگرچہ ان کا یہ کہنا ہے کہ جی ہم نے یہ طاقت دی تھی,
लेकिन ये ताकत आपने डॉक्टर आसिम के लिए इस्तेमाल की, उसको सहूलत कार बना के अब तक आप चला और 90 रोज रख के, और उसके बाद आपने एहतसाब के सुपुर्द कर दिया। तो बकौल उनके कि हमने आप पे जो एतबार किया था, आपने उसको मिस यूज किया। बिल्कुल। अब खुद वही शख्स जिसने रोते हुए मिलिट्री कोर्ट्स की हमायत पे, तो उन्होंने ये कहा कि भाई साहब 6 जनवरी आ रहा है, कुछ सोच लें। अच्छा, अब ये नहीं था कि कुछ सोच लें, एक सोच से पहले ये जो हम लोग कहते हैं ना कि जी ये सियासतदान एंटिसिपेट नहीं करते, इनकी जरूरत क्या है, ये क्या करने आए हुए हैं। ये 18 जनवरी 2016 यानी 6 जनवरी 2017 को मिलिट्री अदालतों ने खत्म होना था। 18 जनवरी 2016 को ये इन्होंने एक बना रखा है, एक फैसिलिटी बनाई है रजा रब्बानी साहब ने, जो कि बड़ी ब्रिलियंट है एज चेयरमैन, कि पूरा सेनेट एक कमेटी बन जाता है। राइट। तो इसके देखो मूवर्स में जैसे सेनेटर राजा मोहम्मद जफरुल हक, ठीक, नून लीग, जो नून लीग की तरफ से कायदे ईवान है वहां पे, सेनेटर एतजाज, सेनेटर कर्नल ताहिर मशहदी, हासिल बजिंजो, यानी एक जिसको आप बाई पार्टिजन, वाकई में सब जमाते एक कंसेंसस। बिल्कुल ठीक है। इन्होंने कहा कि जनाब हम लोग क्यों बनाते हैं बुनियादी तौर पर मिलिट्री कोर्ट्स। बिल्कुल। एक तो स्पीडी ट्रायल्स हों, लेकिन उससे ज्यादा बात ये होती है बहुत सारे मसाइल के गवाहों को, तो इन्होंने फिर 2 कवानीन पास, मेरे ख्याल में एक विटनेस प्रोटेक्शन वाला था, यानी कवानीन क्या अमेंडमेंट्स की, एक के जो गवाही देने आए उसकी हिफाजत का बंदोबस्त हो, उसको सीक्रेट रखा जा सके। ये वजह बताई गई थी नुसरत साहब, जिस वजह से अदालतें बनाएगी कि ये लॉज हैं नहीं, इस वजह से वी नीड मिलिट्री कोर्ट्स। दोनों कवानीन आज से 6 महीने पहले पास होकर सेनेट से यूनानिमसली, मगर वो सेनेट से आगे नहीं गए होंगे या वहीं है। नहीं होता ये, आप फिर असेंबली भेज देते हो ना। राइट। तो अब होना ये चाहिए था कि जैसे कौमी असेंबली को होते, कौमी असेंबली उसको अपनी मुतल्लिका कमेटी को भेजकर वहां से वेट करवाती हो, फिर वहां से वेट करके, तो भाई अगर देखते कि ये चीजें करनी है, ये नहीं करनी, तो कर देते। ऐसा कोई वाकया नहीं हुआ। अब 6 जनवरी में कितने दिन रह गए? मेरे ख्याल में हार्डली 10-11 दिन रह गए। बिल्कुल। अब इन 10 दिनों में क्या हो रहा है? अब जल्दी ब्यूरोक्रेसी की तरफ से मेरा मसला ये है कि मैं बहुत एहतियात से काम लेता हूं, चूंकि बुनियादी तौर पर रिपोर्टर रहा हूं। आप वज़ीर दाखिला साहब जो हैं वो तो स्टार एंकर्स को मुंह नहीं लगाते, हम तो वैसे ही 2 टके के साफी हैं, ठीक है, रिपोर्टर बेचारे। चलो साथ ही ब्रेक होगी, उसमें ठीक, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हम इसी पे बात करेंगे और अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे। ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोल पाकिस्तान _ यस। अब होना तो ये चाहिए था ना गुलबीने के 6 जनवरी को खत्म होनी है। 10 दिन रह गए। एक कराची से कॉल है जी। अस्सलाम वालेकुम जी। हेलो जी। वालेकुम अस्सलाम जी। नुसरत भाई जी भैया। हेलो जी, आप बिल्कुल, मैं आपको सुन रहा हूँ, आप राय मेहरबानी। हाँ जी, मैं ये कहना चाह रहा हूँ जो आप लोग अभी बात कर रहे हैं कि इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट और तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान एक्ट को ज़म किया जा रहा है, तो मेरा कहना इसमें ये है कि इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट और इसको तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान को इकट्ठा नहीं किया जाए, क्योंकि इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट का जो है ना मिसयूज हो रहा है। वो ऐसे ही मिसयूज हो रहा है जैसे कि पहले हदूद आर्डिनेंस का हुआ था। ज़िया-उल-हक के दौर में हदूद आर्डिनेंस बड़े जोर शोर से नाफिज किया गया था, मगर उसका नतीजा क्या निकला? एक आदमी को भी आप बता दें कि जिसको सजा हुई हदूद आर्डिनेंस के तहत पाकिस्तान के अंदर, ये क्या इंसदाद दहशतगर्दी एक्ट के साथ भी यही हो रहा है कि मामूली गली मोहल्ले के लड़ाई झगड़े का भी पुलिस वाले मुद्दई पार्टी को रिपोर्ट डाल देते हैं, लेकिन जब ये केस कोर्ट में जाता है तो जज साहिबान कहते हैं भाई ये तो हमारी दायरा कार में ही नहीं आता, इसको वापस दूसरी अदालत में भेज देते हैं। देखिए मुद्दई पार्टी दिल बर्दाश्त हो जाती है। नहीं, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि अक्सर चूंकि जब मामला आप पुलिस पर छोड़ देते हैं और एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पावर्स अवेलेबल हों और पुलिस पर दबाव भी हो, तो वो केसेस जो कि टेक्निकली शायद दहशतगर्दी के नहीं बनते हैं, उनको भी वो दहशतगर्दी की अदालतों में भेज देते हैं।
اور پھر یہ کہ رشوت وغیرہ کا نظام بھی اپنی جگہ ہے. پشاور سے کال. جی السلام علیکم. السلام علیکم نصرت صاحب. جی وعلیکم السلام سر. پشاور سے عبدالحمد بول رہا ہوں جناب. جی حماد صاحب. یہ ملٹری کورٹس کے بارے میں ذرا صاحب کی ماہرانہ رائے لینی تھی. آج بھی نئے آرمی چیف صاحب نے 8 دہشت گردوں کی سزائے موت کی توثیق کی ہے. تو یہ جو کراچی کے حالات ہیں، ایم کیو ایم لندن اور ایم کیو ایم پاکستان، یہ پہلے تو ایک تھی نا، تو اس کے یہ رحمان بولا ایک پکڑا ہوا ہے جنہوں نے 260 آدمیوں کو جلا دیا تھا بتے کے اوپر، وہ ہے. ایک نیا آدمی پکڑا ہے، ایک اس کا محمد علی غالباً نام ہے، احمد علی کے محمد علی عرف گولی، اس نے آج کوئی نئے انکشاف کیے ہیں. تو یہ ان کو جیل میں کھانا کھلا رہے ہیں، روٹیاں کھلائیں گے. ابھی یہ بھی تو پولیس کے پاس ہے، آپ کے بقول کے پولیس کرتی ہے، ان کو بھی ملٹری کورٹس میں دیں کہ کس طرح ختم کریں. دیکھیں نا، ہاں جی چلے، یہی ہوتا ہے نا کہ ہم لوگوں کو امید یہ ہوتی ہے کہ ملٹری کورٹ میں دے کر قصہ ختم کریں. اب جب سے یہ ہوا ہے تو ملٹری کورٹس کے پاس ابھی تک 300 کیسز گئے ہیں. 300 ان 2 سالوں میں. ان 2 سالوں میں ملٹری کورٹس جو کہ تیز ترین اسی لیے بھیجے جاتے ہیں نا کہ اسپیڈی جسٹس اور انانیمٹی، وٹنس پروٹیکشن، جج کی پروٹیکشن، انہوں نے 180 مقدمات کے فیصلے کیے. 300 میں سے تو 120 ابھی بھی پینڈنگ ہے. یہ 10 دن میں ہو جائیں گے. اور ابھی کہا گیا ہے کہ شاید ان 2-4 دنوں میں 40 اور بھیج دیے گئے. تو صاحب اس قانون میں پروویژن تو کوئی بھی نہیں تھی کہ ان کیسز کا کیا ہوگا آگے جب وہ قانون لیپس ہو جائے گا. اب میں یہی تو امیجن کرنے کی کوشش مطلب کہ اب یہ جو 120 اور 140 اور تو 160 کیس تقریباً میرے پاس غیر مصدقہ یہ ہے کہ 40 کے قریب مزید اور بھیج دی. نہیں تو 160 ہو گئے نا پھر. وہ میں عرض کر رہا تھا چودھری نثار علی خان صاحب اپنے پاس موبائل نہیں رکھتے. جی ٹھیک. اچھا، وزیر اعظم صاحب پتہ نہیں ان سے کیسے رابطہ کرتے ہیں، مجھے نہیں پتا. وہ کسی دن مجھے پتہ چل جائے تو میں وہ ٹیکنیک استعمال. آپ کا کیا خیال ہے؟ وہ کبوتر بھیجتے ہوں گے انہیں، پتہ نہیں کیا لگا کے خط لگا. بہرحال لیکن چودھری نثار صاحب تک پہنچنے کے کچھ راستے ہیں. اچھا، وہ راستے میں گزشتہ 2 گھنٹوں سے استعمال کر رہا ہوں. مگر آپ کا رابطہ نہیں ہو پایا کیا؟ میرا ابھی تک رابطہ نہیں ہو پایا. میں تو آپ کو کہتا ہوں کہ وہ آپ سے کیوں بات کریں گے، آپ نے خود ہی کہا. نہیں، وہ مجھ سے کر لیا کرتے ہیں اکثر. وہ اس کے لیے 1-2 کالم پے در پے لکھنے پڑتے ہیں اور ساتھ میں شاید اگلے ہفتے تک 3-4 دن. ایسی بات نہیں ہے، مجھے بات کروانی آتی ہے، وہ چھوڑا کریں. میں ابھی میں اکیلے پروگرام کرنے کے قابل نہیں ہوا آپ کی طرح، کچھ نہ کچھ جاتا ہے. اچھا خیر، وہ لیکن ان کے جن افراد سے میں نے رابطہ کیا انہوں نے کہا جی ہم منسٹر صاحب سے رابطہ کرتے ہی. میں نے کہا بھائی میں آن ایئر 8 بجے، تو انہوں نے کہا ہم آپ کو SMS کر دیں گے. کہ میں نے کہا بھائی کنفرم یا ڈینائی. تو ابھی تک کچھ بھی نہیں آیا. کنفرم اور ڈینائی میں سے کچھ نہیں ہوا. ٹھیک ہے نا جی. تو میں یہ باور کرنے کو تیار ہوں کہ شاید اس طرح کی بات ہو رہی ہے، ورنہ یہ خبر تو صبح سے چل رہی ہے. تو جیسے ویجیلنٹ ہیں چودھری صاحب، تو وہ کہا کہ چل رہا ہے بند کرا جی. تو ایک یعنی کہ لائن کی ضرورت ہے نا کہ بڑی سختی سے وزارت داخلہ نے تردید کی، ایسی کوئی بات نہیں. تو ایسی اس کا مطلب ہے کہ کوئی بات تو ہے. اب تو 8:30 سے زیادہ ہو گیا نا، تو کچھ نہ کچھ تو ہے جس کی برداداری ہے. اب اس میں جھگڑا کیا ہونا ہے؟ جھگڑا یہ ہونا ہے کہ دنیا میں تو ایسا کوئی طریقہ بھی موجود نہیں ہے اب کہ فرض کرو یہ کل بھی نیشنل اسمبلی کا اجلاس بلائیں، وہاں ان کی میجورٹی ہے، ہر چیز سسپینڈ کر کے جو لا ان کے ذہن میں ہے اس کو پاس کروا دیں. But then it has to go to Senate and Senate میں رضا ربانی صاحب بیٹھے ہیں. باقی نہیں خالی رضا ربانی پیپلز پارٹی کی میجورٹی ہے نا، ان کی میجورٹی نہیں ہے حکومت. اور بھی ایسے لوگ ہیں جو فوراً وہ کہیں گے جناب ہم نے تو پہلے یہ اینٹی سے آپ کو اب یاد آیا، ہمیں بھیجیں تو صحیح، پہلے ہماری کمیٹی ویٹ کرے دیکھیں. No, I am sorry, we will wait. اس دوران دریس نہ 6 گزر جائے گا. بالکل ہو سکتا ہے. تو اب طریقہ کیا کرنا چاہیے؟ پتہ نہیں، آرڈیننس ہی ہو سکتا ہے، ایک ہی رہتا ہے نا، اور کیا بچا پیچھے. تو جیسے شہباز صاحب نے انتظار کیا کہ میئر الیکٹ ہو جائیں، پھر ڈی سی لگا دیں. سمجھ آئی نا؟ ٹھیک ہے. تو اب وہ جیڑے کو پہلے خوش کیا، پھر جیڑے کو یہ بتانے کے لیے کہ تمہارے مائی باپ کون ہیں، یہ کوشش کریں گے کہ یہ آرڈیننس کے ذریعے جو سوچ رہے ہیں ایک ہی یہ آرڈیننس جو ہے تو ہر کام میں سب اسی یہ عدالت میں چیلنج ہوگا اور بڑے ہی
फुल फ्लेजेड यानी कि बिग लॉयर्स के लेवल पे होगा। नुसरत साहब, क्योंकि ये पहले भी केस अदालत में गया था, इस पे इतनी बहस हुई थी, लीगल मिलिट्री कोर्ट होने चाहिए, कैसे मतलब वाकई। लेकिन उस वक्त हुआ ये था कि चूंकि आईनी कवर मिल गया था ना, आईन में लेकिन आईनी कवर कितनी मुश्किल से मिला था, आसान काम तो नहीं था ना उसे आईनी कवर। 90 रोज तक की जो गिरफ्तारी है, देखिए गैर मुल्की हाकिम उसका बनाया हुआ ज़ाब्ता फौजदारी कहता है कि 24 घंटे के अंदर अंदर आप अगर मुझे गिरफ्तार करते हैं तो मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करें। बिल्कुल, मैजिस्ट्रेट के सामने पेश करके आप उससे रिमांड लेंगे, कहेंगे कि जी हमें मौसूफ पे ये शुबा है, लिहाजा हमें 10 दिन का 15 दिन का रिमांड दिया जाए। फिर मिल भी जाता है, ऐसी बात नहीं है, मगर नहीं 90%, 99.3% केसेस में ये रिमांड मिलता है। मगर पेश तो ये होता है कि वो प्रोसिक्यूशन ने कहा जी 10 दिन का रिमांड, में मैजिस्ट्रेट कहता भी किस बात का यार, ये लो 1 हफ्ता, वो तो ब्रेक का उसने कह दिया। चलिए ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिए। फेसबुक पे जाइए, लिखिए बोल बोल पाकिस्तान, हमारे पेज को लाइक करें, कोई सवाल हो या कमेंट हो लिख के ज़रूर भेजें। नुसरत साहब, अनवर बंगश साहब हैं, उन्होंने 3 दफ़ा एक सवाल लिख के भेजा है। वो कहते हैं कि मेरे ख्याल में कोई कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है वो ऑर्डिनेंस के ज़रिए नहीं हो सकती, तो अगर ये इनका लैप्स हो जाएगा ये, तो उसके बाद ये ऑर्डिनेंस तो नहीं जारी कर सकते। क्या ख्याल है आपका? हम लॉयर तो नहीं है, लेकिन बिल्कुल कोई, देखिए जब आईन में जो तरमीम हुई उसमें जब बाकायदा एक सनसेट क्लॉज दे दी गई, ऑर्डिनेंस के जरिए आप कानून बना सकते हैं, आईनी तरमीम नहीं कर सकते, आईन में तरमीम नहीं कर सकते। आईन में तरमीम के लिए जरूरी है कि पार्लिमान के दोनों ईवानों में आपको 2/3 अक्सरियत मुयस्सर हो। ठीक, कोई ऐसा तरीका नहीं है। लेकिन चूंकि शहबाज शरीफ साहब और हमारे मोहतरम दोस्त चौधरी निसार अली खान साहब, इनके पास बहुत काबिल ब्यूरोक्रेट हैं, तो कोई तरीका तो ब्यूरोक्रेट कोई जुगाड़ निकाल सकता है कि कैसे ये मिक्स विक्स करें और ये वो इधर उधर, मुझे नाम चेंज कर दें, कहीं इसका मिलिट्री कोर्ट नहीं है, कुछ और है, ट्राइब्यूनल। लेकिन दूसरी तरफ मैं आपको ये भी कह रहा हूं कि कल हमारी सिक्योरिटी से मुतल्लिका बड़े अहम एक जिम्मेदार शख्स ने हमारे मुल्क भर से आए हुए सहाफ़ियों की, जिनमें बहुत सीनियर लोग थे, इत्तेफाक से मुझे भी जगह मिल गई, तो 4 घंटे से ज़्यादा ब्रीफिंग हुई थी। ठीक, उसमें को मिलिट्री कोर्ट का जिक्र हुआ था जी, और वो इंदिया दे रहे थे उनकी सोच के मुताबिक कि गालिबन आर्मी खुद भी इस आर्मी कोर्ट्स के मामले के साथ कंटिन्यू नहीं करना चाहती। ओके, और उसकी वजह समझ में आती है। देखिए ये 300 मुकदमे गए हैं, इसमें सिर्फ 25 लोगों को उन्होंने सजाए मौत दी, क्योंकि हाई कोर्ट का ऑप्शन उसमें रखा हुआ था ना, तो चैलेंज हो जाता था, सुप्रीम कोर्ट ने रोके हैं। दूसरी जो बात है, आप जहन में रखें कि ये 2 चीजों का मिक्स था। आप इसको पसंद करें या ना करें, ये जो 90 रोज तक गिरफ्तारी के अख्तियारात दिए गए थे पॉपा को, वो दिए गए थे रेंजर्स को कि वो आज खुद गिरफ्तारी कर सकती है, तो ये बावर किया जाता है कि फौज और उसके जेर निगरान इदारे जो है उनके कोई पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव नहीं होते। राइट, कराची में तो ये अगर लोगों को गिरफ्तार करेंगे तो उनका कोई वो वाला पॉलिटिकल बना, जैसे ये सैफुर रहमान वाला एहतसाब नहीं होगा, टू पुट इट ब्लंटली। राइट, ठीक है ना। अब अगर गिरफ्तार पुलिस ने करना है, और जैसे हमें कॉल्स आई हैं, देखो ना रेंजर्स ने भी अगर कुछ गिरफ्तारियां की तो उसमें भी चंद ज्यादतियां हुई हैं, शोर मचा, जिसको रेंजर्स वाले खुद भी एडमिट करते हैं। बिल्कुल, कुछ पे इंक्वायरी का भी वादा किया, चाहे हुआ या ना हो, लेकिन डिफेंसिव पे तो आए। नहीं शोर मचा। लेकिन यहां पर तो पुलिस को आपने पार देनी है ना। दूसरा, आप ये कानून बना भी लें तो पंजाब में तो चौधरी साहब के दोस्त हैं शहबाज साहब, वो ठीक है, दर्द फड़ लो, अगरचे वहां पकड़ते नहीं हैं,
وہاں تو جلسے جلوس یہ وہ جو مرضی کر لے. ابھی ماشاءاللہ الیکٹ جنگ میں جو ہوا ہے. جی بالکل. ہاں بالکل. تو لیکن سندھ میں پولیس کیوں وہ کہیں گے جی ہم تو نہیں مانتے, ہم یعنی کہ ایگزیکیوٹ تو پولیس نے کرنا ہے نا. تو جب اگر آرمی کے پاس گرفتاری کا یا اس کے زیر نگراں ادارے کے پاس گرفتار کرنے کا اختیار نہیں ہے تو وائی شوڈ دے ٹرائی سمن جو پکڑا پولیس نے ہے بالکل اور وہ بدنامی بھول لیں. انڈرسٹینڈیبل ہے. سکھر سے ایک کال ہے جی, پتہ نہیں کیا بات. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر آج یہ ہے کہ ابھی آپ نے یہ خورشید شاہ صاحب کا اور اسلام الدین شیخ کا بھی ذکر کیا تھا آپ نے. جی جی جی. تو آج یہ ہے کہ اس میں جو خورشید صاحب نے اور اسلام الدین نے جو کچھ یہاں سکر کیا ہے, آپ اس شہر کی آ کے پوزیشن دیکھیں, رونقیں دیکھیں, اس کو ایس طریقے انہوں نے رکھا ہوا ہے کہ جیسے یہ ایک گھڑے کی کھڈی ہو. ٹھیک چلیں جی آپ کا اچھا تو بس اب آپ 2018 میں ان دونوں کو ووٹ نہ دیجیے گا, ٹھیک ہے سر. 2018 میں ان کو ووٹ سکر کے پوزیشن سے تو بالکل ملے گا بھی نہیں. ہمارا جو ہمارا تو چلے بہت اچھی بات ہے نا. تو بس اب ایک ذرا صبر کے فریاد کے دن تھوڑے ہیں, 1.5 سال کی تو بات. یہ جو آپ اچھا کس کو ملیں گے ووٹ آپ کے خیال میں؟ جی نہیں سر کچھ نہیں ہے. ارے بھائی لیکن دیکھیے نا خورشید شاہ کو تو ووٹ نہ ملا نا, تو کس کو ملے گا؟ سر خورشید صاحب کو ووٹ نہیں ملا لیکن ان کا پاور تو یہاں پہ موجود ہے. اسلام الدین کا پاور تو موجود ہے. اسلام الدین صاحب اچھا اسلام الدین شیخ صاحب کو دے دیں گے ووٹ, ان کا پاور موجود ہے, ان کا پار بیس ہے. چلیں جی بہت اچھی بات ہے, ویری گڈ. تو اگر تو وہ بھی تو پیپلز پارٹی کے ہی ہوئے نا, تو خورشید شاہ نہ صحیح تو وہ اس میں تو وہ یعنی پیپلز پارٹی کہے گی ٹھیک ہے تھینک یو ویری مچ, ایک نہ صحیح دوسرا ہوا یہ. اچھا اب یہ ملٹری کوڈ سوری وہ خود مجھے ڈسٹریکٹ ہو گئی. میں میرا قصور نہیں ہے نصرت صاحب, آپ کو پتہ زہیر کا قصور ہے, کالز میں نہیں دیتی یہاں بیٹھی ہوئی. اوہو یہ ان کالوں سے سیکھو. ہمارے بہت سارے لوگ کہتے ہیں نا کیا ہے اب یہ صاحب جو ہیں یہ شیخ صاحب کے حامی ہیں. رائٹ پروبیبلی نہیں ارے پروبیبلی کیا, اور سمجھ آ گئی کہ وہاں پہ یعنی کہ فیلڈ میں جھگڑا گیا ہے. صحیح ہے دونوں کے درمیان, ایک طرف ان کا ہے اور ایک طرف خورشید شاہ, مطلب آ گئی نا. ہاں یہ اب یہ باریکیاں ہوتی ہیں, ان کو وہ پکڑنا چاہیے. اگرچہ مجھ سے جان تمہاری چھوٹ جائے گی, میں عمر کے اس حصے میں فکر نہ کرو, لیکن جب تک ان کالوں پہ سیکھو. اب میں جو ہماری جو اصل بات رہ گئی ہے, مجھے اب دکھ اس بات کا ہے کہ ایک اب کل یقین مانو کوئی 45 سے 50 ہم صحافی پورے پاکستان سے تھے. میں آیا, میں نے کہا یار شاید یہ حکومت سیریس ہو رہی ہے, مگر نہیں. اور آج مجھے پتا چلا کہ کم ڈی سیاں نہیں کرنا ہے, بیوروکریسی نہیں کرنا ہے, اور نیا قانون آنے والا ہے پتہ نہیں آنا ہے کہ نہیں آنا. بہرحال جی 30 سیکنڈ تم جانو, تمہارا کام جانے بھی. چلیں آج کے لیے ہمارا وقت بھی ختم ہوا, کل پھر ملیں گے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے, خدا حافظ.